हालेलुया हालेलुया। मसीह यस्सु में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आपको बरकत दे। और खुदावंद ने जिंदों की ज़मीन पर रखा ताकि हम फिर दोबारा खुदा के कलाम से सीख सकें, अपने लिए, दूसरों के लिए, नजात के लिए, ताकि खुदा हमें नजात दे, बरकत दे। और इसी तरह मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद आपको बरकत दे। जब ये कलाम आप सुनते हैं तो इसका ज़रूर फीडबैक दिया करें, ज़रूर बताया करें कि आपको कलाम कैसा लगा। शेयर करें ताकि लोगों तक पहुँचे, ताकि खुदावंद आपको बरकत दे और आपकी ज़िंदगियों में तमाम परेशानियां दूर कर सके खुदा का कलाम। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह के ऊपर जब हम ईमान लेके आते हैं तो उसी वक्त ही हमारी ज़िंदगियां बदलती हैं। और मेरे अज़ीज़ों, आज हम खुदा के पाक कलाम से सीखते हैं और हमारा जो टॉपिक है खुदा के कलाम में वो ये है कि पतरस रसूल के साया में शिफा। हमारा जो आज का टॉपिक है, आज का जो हमारा मज़मून है वो ये है कि पतरस रसूल के साया में शिफा। हम देखते हैं खुदा के कलाम में माल 5 बाब और उसकी 15वीं आयत में, ताकि खुदा हमारी नजात का बायस बनता है। खुदा ही हमारा हमें नजात बख्शता है। कोई और दुनिया में ऐसी ताकत नहीं है जो हमें नजात दे सके, क्योंकि नजात का वसीला सिर्फ़ और सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह है। जी, हम देखेंगे 5 बाब और उसकी 15वीं आयत। हालेलुया। अगर कोई पढ़ना चाहता है तो आज़ादी है। खुदावंद आपको बरकत दे। थैंक यू जीसस, तेरा शुक्र हो। हम खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में पढ़ेंगे अमाल 5 बाब उसकी 15वीं आयत। जहाँ तक के लोग बीमारों को सड़कों पर ला लाकर चारपाइयों और कटोलों पर लटा देते थे, ताकि जब पतरस आए तो उसका साया ही उनमें से किसी पर पड़ जाए। और यरूशलेम की चारों तरफ के शहरों से भी लोग बीमारों और नापाक रूहों के स्थायी मुंहों को लाकर कसरत से जमा होते थे और सब अच्छे कर दिए जाते थे। आमीन आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे। ये हम यहाँ पे जब हम देखते हैं पतरस रसूल की साये में जो कुव्वत थी, यानी उसके जो साये में कुव्वत थी, यहाँ पे निशान और अजीब काम नज़र आते थे। और यहाँ पे वो कहता है कि यहाँ तक के लोग बीमारों को सड़कों पर, यानी सड़कों पर ला के रख देते थे। और जब सड़कों पर ला के रख देते थे तो लोग वहाँ पे शिफा पाते थे। और मेरे अज़ीज़ों, हननिया और सफ़ीरा का इससे पहले वाक़या हुआ था। यानी हननिया और सफ़ीरा का जब वाक़या हुआ, उन्हें जब वो मौत के मुंह में गए, यानी मर गए जब, तो मेरे अज़ीज़ों रसूल, उसके बाद भी रसूल जो थे सुलेमान के बरामदा में बैठ के ये आपस में कलाम एक दूसरे के साथ शेयर किया करते थे। और वहीं पे अजीब काम दिखाई देते थे। और उनके गिरदे नौ के बराबर जो उनके इलाके थे, वहाँ पे मेरे अज़ीज़ों लोग हैरान थे और खुदा की हजूरी और कुदरत का एहसास उनकी नज़र आता था उनकी ज़िंदगी में। क्योंकि मेरे जो गहरा और वाज़िया नज़र आता है कि लोग ना तो उनके साथ गैर संजीदगी से गुफ्तगू करते थे, क्योंकि डर गए हुए थे, क्योंकि वो खौफज़दा थे। वो इसलिए खौफज़दा थे कि हननिया और सफ़ीरा का जो वाक़या था, क्योंकि खुदा के साथ उन्होंने झूठ बोला था और वो वहाँ पे उनकी डेथ हो गई थी। उसके बाद जब खुदावंद ने उनका, जब वो उनकी इलाका जो उधर इलाका था, कलीसिया में लोगों में खौफ तारी हो गया हुआ था। लेकिन वो कुछ संजीदा गुफ्तगू नहीं थे करते, कोई संजीदा बात करते थे, लेकिन कोई और ऐसी बात नहीं थे करते जिससे खुदा का रूह या रसूलों को ठेस पहुँचे। इसीलिए मेरे अज़ीज़ों, वहाँ पे जब ये वाक़या हुआ, निशानात नज़र आए, तो इसी तरह आगे फिर ये निशान नज़र आते हैं कि लोग वहाँ पे सड़कों पे ला के रखते थे, चारपाइयों पे, कटोलों पे ला के डाल देते थे, ताकि पतरस जो था वहाँ से गुजरे और उसका साया पड़ जाए। और उसके साये में भी लोग चाहते थे कि शिफा मिल जाए। और खुदावंद ने ये कुदरत रखी थी उनके साया में भी, और रसूल के साया में थी, कि जब उसका साया पड़ता था बीमारों पे तो बीमार मेरे अज़ीज़ों शिफा पा लेते थे और लोग उनकी बड़ाई करते थे।
لوگ بہت جب گہرے طور پہ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لے کے آتے تھے، جب یہ قدرت نظر آتی تھی ان کے اندر، جب میرے عزیزو یہ شفا نظر آتی تھی کہ لوگ اپنے بیماروں کو چارپائیوں پہ کٹولوں پہ لا کے رکھتے تھے، تو میرے عزیزو ان کا سایہ پڑتے ہی لوگ سارے پہ کیا دیتے تھے جی، شفا پاتے تھے۔ یہاں پہ لکھا ہے یروشلم کے چاروں طرف سے شہروں سے بھی لوگ بیماروں کو، نپاک روحیں جو نپاک روحوں میں گرفتار تھے، ستائے ہوئے تھے، ان کو لا کر کثرت سے جمع کرتے تھے، اور وہ سب کے سب کیا ہوتے تھے جی، شفا پاتے تھے، سب کے سب شفا پا کے چلے جاتے تھے، اور اسی طرح وہ سب اچھے ہو جاتے تھے۔ میرے عزیزو اسی طرح ہر قسم کے آج ہمیں ہر کسی کو نظریہ نظر آتا تھا، یعنی وہاں پہ ہر کسی کو نظر آتا تھا کہ رسولوں کی زندگی کی حقیقت نظر آ رہی تھی۔ یروشلم میں آس پاس کے علاقوں کو یہ پتہ چلتا تھا کہ ان میں خداوند یسوع مسیح بستا ہے، ان میں خداوند یسوع مسیح رہتا ہے، اور جب خداوند یسوع مسیح ان کے اندر رہتا تھا تو ان کے سائے سے لوگ کیا پاتے تھے جی، شفا پا رہے تھے۔ اور اسی طرح میرے عزیزو خدا باپ نے خود ان رسولوں کی گواہی دی ہے، خدا باپ نے ان کو خود گواہی دی، ان کے بارے میں ان پر مہر کر دی ہے، تصدیق کر دی ہے کہ آیا ان کی زندگی میں معجزات ظاہر ہوں، آیا ان کی زندگی میں عجیب کام ظاہر ہوں۔ خدا نے خود مہر کی اس بات پہ۔ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے کیسے مہر کی اس بات پہ۔ عبرانیوں 2 باب اس کی ہم دیکھیں گے 3 اور 4 آیت میں کہ خدا یہاں پہ تصدیق کرتا ہے ان کی، خدا ان کی یہاں پہ تصدیق کرتا ہے، مہر کرتا ہے کہ ان کی گواہی دیتا ہے کہ آیا خدا، کیونکہ میرے عزیزو ہماری اپنی تصدیق کچھ بھی نہیں ہے، ہماری اپنی بات گواہی اپنے منہ سے کچھ بھی نہیں ہے، جب خدا ہماری گواہی دے تو وہ پرفیکٹ گواہی ہوتی ہے میرے عزیزو۔ اسی طرح عبرانیوں ہم دیکھتے ہیں 2 باب اور اس کی 3 اور 4 آیت میں کیا لکھا ہے، ہاللویہ۔ تو اتنی بڑی نجات سے غافل رہ کر موافق نشانوں اور عجیب کاموں اور طرح طرح کے معجزوں اور روح القدس کی نعمتوں کے ذریعے سے اس کی گواہی دیتا رہا۔ ہاللویہ، آمین آمین۔ یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کہتا ہے تو اتنی بڑی نجات سے غافل رہ کر ہم کیوں بچ سکتے ہیں، یعنی ہم غفلت میں زندگی کیوں گزارتے ہیں۔ آج بھی دیکھنے والی بات ہے کہ لوگ غفلت میں ہیں، غفلت کی زندگی گزار رہے ہیں، اور یہاں پہ یہ رسول ہمیں کہتا ہے کہ تو اتنی بڑی نجات سے غافل ہو کر ہم کیوں بچ سکتے ہیں، جس کا بیان پہلے خداوند کے وسیلے سے ہوا، یعنی کہتا ہے کہ وہ ہوا، اور آگے کیا لکھا ہے جی، ہاللویہ، اور سننے والوں سے ہمیں پائے، ہاں کہتا ہے کہ اور سننے والوں سے ہمیں پایا، اور شہادت ثبوت کو پہنچا، یعنی اس بڑی نجات سے، یعنی خدا یہاں پہ تصدیق کرتا ہے، مہر کرتا ہے، بتاتا ہے، اور 4 آیت میں یہاں پہ کہتا ہے کہ جس کا بیان پہلے خداوند یسوع مسیح کے سے ہوا اور سننے والوں سے ہمیں پایا ثبوت پہنچتا ہے، ثبوت پہنچتا ہے، اور ساتھ ہی خدا بھی اپنی مرضی کے موافق نشانوں اور عجیب کاموں اور طرح طرح کے معجزوں اور روح القدس کی نعمتوں کے ذریعہ سے اس کی گواہی دیتا ہے۔ یعنی میرے عزیزو یہاں پہ خدا نشانوں، عجیب کاموں اور طرح طرح کے معجزوں اور روح القدس کی نعمتوں کے وسیلہ سے گواہی دیتا ہے۔ اور میرے عزیزو یہاں پہ جو کہ آج جہاں تک دور جدید میں ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سی مہم چلتی ہے، بہت سی کنونشنز ہوتی ہیں، بہت سے پروگرامز ہوتے ہیں،
اور وہاں پہ یہ کہا جاتا ہے کہ اپنے بیماروں کو لاؤ، بیمار شفا پائیں۔ اور میرے عزیزو، آیا کہ میرے عزیزو وہاں پہ ہمیں اس بات کو دیکھنے کی ضرورت ہے، جتنے وہاں پہ معذور یا بیمار آتے ہیں کیا وہ شفا پاتے ہیں؟ کیا سب کے سب اچھے ہو کے جاتے ہیں؟ ایمان سے شفا پانے والوں کو آج سوچنے کی ضرورت ہے، آج دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آیا وہ شفا پاتے ہیں یا نہیں پاتے۔ اور اسی طرح روح القدس کے میرے عزیزو وہاں پہ کہتا ہے کہ نشانوں، عجیب کاموں، طرح طرح کے معجزوں اور روح القدس کی میرے عزیزو ذریعے سے نشان اور خدا کے قدرت ظاہر ہوتی ہے۔ رسولوں میں وہاں قدرت ظاہر ہوتی تھی، رسولوں کے وسیلہ سے وہاں پہ قدرت ظاہر ہوئی، رسولوں کے وسیلہ سے وہاں پہ معجزات ہوئے، رسولوں کے وسیلہ کے ان کے سایہ سے بھی برکت لوگوں نے پائی، شفا پائی۔ آج میرے عزیزو اسی طرح خدا چاہتا ہے اپنے خادموں کو، اپنے رسولوں کو، اپنے نبیوں کو، اپنے مبشروں کو، وہ چاہتا ہے اس کے منات جو ہیں آج بھی ان کے سایہ سے بھی لوگ کیا پا سکیں؟ شفا پا سکیں۔ اور میرے عزیزو جبکہ یہ ساری کی ساری سچائیاں جو تھی نشان، خداوند اور رسولوں کے معجزوں سے روحانی سچائی نظر آتی ہے۔ یعنی خداوند یسوع مسیح نے بھی جب معجزے کیے، پھر اس کے بعد اس کے شاگردوں نے معجزے کیے، اور خداوند یسوع مسیح نے 5000 لوگوں کو کھانا کھلایا۔ کتنے لوگوں کو جی؟ 5000 لوگوں کو کھانا کھلایا۔ اور میرے عزیزو یوحنا 6 باب اس کی پہلی اور 14 آیت میں یہاں پہ لکھا ہوا ہے، اس کو آپ صرف میں ریپیٹ کروں گا، پڑھیں گے نہیں، کیونکہ یہ لکھا ہے ایسی بڑی بنیادی بات ہمیں نظر آتی ہے کہ روٹی وہاں پہ کھلائی گئی، لیکن میرے عزیزو روٹی کھانے والوں نے کیا کیا؟ روٹی کھانے والوں نے عجیب کام دیکھے، معجزے دیکھے، اس معجزے کو نہیں انہوں نے درایا، اس معجزے کو زیادہ پاور نہیں سمجھی اس کی، بلکہ میرے عزیزو وہ جب روٹی کھاتے تھے تو روٹی کھائی انہوں نے، روٹی کھانے کے بعد دوبارہ پھر یسوع مسیح کے پیچھے آئے کہ شاید آج بھی روٹی ملے گی، آج بھی ہمیں روٹی ملے گی، کیونکہ یسوع مسیح کہتا ہے 6 باپ اس کی 6 باپ، کیونکہ روٹی کے چکر میں لوگ تھے، صرف تھے پیچھے آ رہے تھے۔ اور یسوع مسیح یہاں پہ کیا کہتا ہے 25 آیت ذرا دیکھیں، یوحنا کی انجیل۔ اور جھیل کے پار اس سے مل کر کہا، اے ربی تو یہاں کب آیا؟ ہاں، یسوع نے انہیں جواب میں کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ تم مجھے اسی لیے نہیں ڈھونڈتے کہ معجزے دیکھے۔ ہاللیلویہ، کہتا ہے کہ مجھے تم اس لیے نہیں ڈھونڈتے کہ میری زندگی سے تم معجزے دیکھیں۔ آج بھی میرے عزیزو لوگ اس لیے نہیں لوگوں کے پیچھے آتے، خادموں کے پیچھے، مشنوں کے پیچھے اس لیے نہیں آتے کہ وہ معجزے دیکھیں، بلکہ دیکھیں آگے کیا لکھا ہے، بلکہ اسی لیے کہ تم روٹیاں کھا کر سیر ہوئے۔ ہاں، کہتا ہے کہ تم معجزے دیکھنے نہیں آ رہے، آج معجزے اپنی زندگی میں پانا نہیں چاہتے، آج میرے عزیز کہتا ہے کہ تم روٹیاں کھا کر سیر ہوئے، روٹی جو کھائی تھی اس سے تم سیر ہوئے تھے، اور کہتا ہے فانی خوراک کے لیے، جی آگے پڑھیں، فانی خوراک کے لیے محنت نہ کرو، ہاں، بلکہ اس خوراک کے لیے جو ہمیشہ کی زندگی تک باقی رہتی ہے، جیسے ابن آدم تمہیں دے گا، کیونکہ باپ یعنی خدا نے اس پر مہر کی ہے۔ ہاللیلویہ، یہاں پہ میرے عزیزو کہتا ہے کہ فانی روٹی، فانی خوراک کی فکر میں نہ رہیں، فانی فکر کی نہ رہیں، بلکہ معجزے یسوع مسیح سے ظاہر ہوئے، لیکن اس معجزے کو دیکھ کر اس معجزے کی قدرت سے لوگ بدلے نہیں، بدلے ہیں لیکن بہت کم بدلے۔ وہ تو چاہتا تھا کہ پورا یروشلم بدل جاتا، پورے اس وقت علاقے کے لوگ بدل جاتے، لیکن اس معجزے کو دیکھ کر وہ بدل جاتے، مگر نہیں بدلے، پھر بھی اس کے پیچھے آ رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں یسوع ہم تو تجھے ڈھونڈ رہے تھے، تو کدھر تھا؟ لیکن یسوع مسیح نے کہا بھائی تم مجھے نہیں ڈھونڈ رہے تھے، بلکہ تم تو سیر ہونا چاہتے تھے، اس روٹی کو ڈھونڈ رہے جو اس نے تم نے کھائی تھی، دوبارہ روٹی مانگتے ہو۔ اس میں دیکھیں ذرا 59 آیت کو، اسی جو آگے پڑھ رہے ہیں 59 کو دیکھیں ذرا۔ یہ باتیں اس نے کفر حکوم کے ایک عبادت خانہ میں تعلیم دیتے وقت کہیں، اسی لیے اس کے لوگوں کو بڑھانے کی خدا کی کوشش تھی، خدا چاہتا تھا عجیب، حیرت، اچھائی پیدا ہو سکے ان کے اندر،
قدرت ظاہر ہو سکے۔ آج بھی میرے عزیزو ہمیں اس بات کو دیکھنے کی ضرورت ہے تاکہ ہماری زندگی میں خدا اپنے جلال کو ظاہر کر سکے، اور یہاں پہ خدا چاہتا ہے ہماری زندگی میں۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں یوحنا کی انجیل، وہاں پہ لازر کو زندہ کیا، یعنی کس کو زندہ کیا؟ یسوع مسیح نے لازر کو زندہ کیا۔ یوحنا کی انجیل اس کا 11واں باب اس کی 10 اور 44 آیت میں لکھا ہوا ہے، یعنی یہ معجزہ موقوف یعنی ہوا، قدرت ظاہر ہوتی ہے، اور قانونی طور پہ فطرت مزاج میں یہاں پہ نظر آتا ہے کہ روح القدس کی نعمتیں جو لوگوں میں، آدمیوں میں نظر آتی تھی، اور اسی طرح بولنے والے کام نظر آتے ہیں، وہ خلوص اور قابلیت نظر آتی ہے، ان کی فطرت قابلیت میں قطعی بلند تھی، اور معجزات ان کی میرے زندگی سے نظر آتے ہیں۔ ان کا مقصد خوشخبری کی تصدیق کرنا تھا، وہ خاص طور پر یہودیوں کے لیے جو کسی بات پر ایمان نہیں لاتے تھے۔ اور میرے عزیزو وہ جو تھے، یہودی جو تھے، ایمان جلدی نہیں تھے لاتے، وہ خوشخبری پر تصدیق کرنا چاہتے تھے۔ خاص کر یہودی یہ چاہتے تھے کہ ایمان سے پیشتر پہلے روایت کے مطابق کچھ نشان دکھائے جائیں، کچھ نشان نظر آئیں، کیونکہ وہ شروع سے نشان ہی دیکھتے آتے تھے۔ کیونکہ جب میرے عزیزو وہ عادت پڑ گئی تھی نا ان کو نشان دیکھنے کی، جب موسیٰ ان کے پاس آیا مصر میں تو اس نے کہا کہ تو کون ہے؟ اس نے کہا میں تمہیں آزاد کروانے آیا۔ اس نے کہا میں جو ہوں سو ہوں، یعنی خدا کی وہاں پہ تصدیق کر رہا ہے۔ اور فرعون کے جا کے محل میں بھی اس نے وہاں پہ نشانات دکھائے، اور پھر لوگوں نے وہاں پہ یقین کیا کہ واقعی اس کے بیچ میں خدا بستا ہے۔ آج بھی میرے عزیزو لوگ یہ چاہتے ہیں، لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ اس خادموں میں خدا کی قدرت کام کرتی ہے۔ آج بھی وہ اپنے روح القدس کے وسیلہ سے، آج بھی وہ اپنی قدرت کے وسیلہ سے معجزات کرتا ہے، جیسے کہ پطرس کے سایہ سے میرے عزیزو مریض ٹھیک ہوتے تھے، شفا پاتے تھے۔ آج بھی ہمارے سایوں سے لوگ شفا پاتے ہیں، آج بھی برکت پا سکتے ہیں، آج بھی برکت پائیں گے۔ اور میرے عزیزو میرا یقین ہے کہ لوگ برکت پاتے ہیں، لیکن میرے عزیزو وہ نشان طلب کرتے تھے، آج بھی لوگ نشان طلب کرنا چاہتے ہیں۔ پرانے عہد نامے میں میرے عزیزو کہ جبکہ نئے عہد نامے میں خدا نے رسولوں سے کیا کیا؟ ان کے سایہ سے، پطرس کے سایہ سے لوگوں نے شفا پائی۔ تو اسی طرح الیشا نبی کے بھی سایہ سے ایک بچہ زندہ ہوا، یعنی الیشا نبی جو تھا پرانے عہد نامے کے نبیوں کو بھی سچا ثابت کرنے کے لیے خدا نے ان کی قدرت، ان کی جسم میں، ان کے بدنوں میں قدرت کو ظاہر کیا، اور ان کی اپنی زندگی میں معجزات رونما ہوئے۔ دوسرا سلاطین 4 باب اس کی 32 اور 37 آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ ایک لڑکا زندہ ہوتا ہے۔ دوسرا سلاطین 4 باب اس کی 32 اور 37 آیت، یہاں پہ بھی خدا اپنے نبی کو سچا ثابت کرتا ہے۔ اس کے سایہ سے وہ پسار گیا، اس کے اوپر لیٹ گیا، اور اس سے بچے نے شفا پائی۔ یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں اس واقعہ میں 32ویں آیت ذرا دیکھیں، ذرا 32 سے لے کے 37 آیت تک۔ جب الیشا اس گھر میں آیا تو دیکھو وہ لڑکا مرا ہوا اس کے پلنگ پر پڑا تھا۔ ہاللویہ، تھینک یو جیسس۔ کیدا اندر گیا اور دروازہ بند کر کے خداوند سے دعا کی، اور اوپر چڑھ کر اس بچے پر لیٹ گیا، اور اس کے منہ پر اپنا منہ، اور اس کی آنکھوں پر اپنی آنکھیں، اور اس کے ہاتھوں پر اپنے ہاتھ رکھ دیے، اور اس کے اوپر پسارا گیا۔ تب اس بچے کا جسم گرم ہونے لگا، پھر وہ اٹھ کر اس گھر میں ایک بار ٹہلا، اور اوپر چڑھ کر اس بچے کے اوپر پسارا گیا، اور وہ بچہ 7 بار چھینکا، اور بچے نے آنکھیں کھول دی۔ تب اس نے جہازی کو بلا کر کہا اسے شونمی عورت کو بلا دے۔ سو اس نے اسے بلایا، اور جب وہ اس کے پاس آئی
तो उसने उससे कहा अपने बेटे को उठा ले। तब वो अंदर जाकर उसके कदमों पर गिरी और जमीन पर सरनगून हो गई, फिर अपने बेटे को उठाकर बाहर चली गई। हालेलुया, आमीन। हालेलुया, बोले हालेलुया। हालेलुया। मेरे अजीजों, यहाँ पे खुदा अपने नबियों को जाहिर करता है, यानी अपने नबियों को सच्चा साबित करने के लिए उनकी कुदरत, उनके बदन से कुदरत को निकालता है। वहाँ पे उसके पतरस के साया से भी लोगों ने शिफा पाई। यहाँ पे हमने जब वाकया देखा है कि लड़का जब मर गया था, पलंग पे पड़ा था, और यहाँ पे एलीशा नबी उसके पास गया, उस पर पसारा, उस पर अपना जहाँ पे उसके हाथ थे हाथ रखे, जहाँ पे उसका मुंह था मुंह, आंखें, यानी पूरे बदन पर उसके लेट गया, उस पर साया डाल दिया उसने, और उसके बाद वो बच्चा मेरे अजीजों जीती जान हुआ। यानी 2 मरतबा इसने यहाँ पे इसके साथ किया, लेकिन बच्चा उठने के बाद 7 छींकें मारी। कितनी छींकें जी? जी 7 बार वो छींका, 7 छींकें उसने मारी। 7 का जो अदद है वो क्या है, बता सकते हैं जी? कामलियत का अदद है। क्या है जी? कामलियत का, वो कामलियत को जाहिर करता है। यानी 7 का अदद खुदा का अदद है, क्योंकि खुदा क्या है जी? कामल खुदा है, उसमें कोई कमी नहीं है मेरे अजीजों, वो कामल खुदा है। यानी 7 बार वो छींका, और 7 बार छींकने के बाद वो, यानी पहले जब उस पर लेट गया, पसार गया, वो गर्म हो गया, और वो बच्चा 7 बार छींका, और मेरे अजीजों उसके बाद वो बच्चा क्या हो गया? जीती जान हो गया। यानी जान आ गई उसके बीच में, वो जिंदा हो गया। यानी खुदा की कुदरत यहाँ पे नजर आई है नबी में, यानी एलीशा नबी में। और मेरे अजीजों इसी तरह का वाकया इसके उस्ताद ने भी किया, एलीशा के उस्ताद ने भी, उसने भी एक बच्चे को जिंदा किया था। क्योंकि यही जो शागिर्द था, ये जो शागिर्द था एलिया का शागिर्द था, इसने बहुत जिद की कि आए मेरे मालिक, तू मुझे जाते हुए अपने मसा का दुगना मसा मुझे दे के जा। यानी इसने जिद की, ये जाने नहीं था देता उसको आसमान पे, क्योंकि आसमानी रथ आया। तो वहां पे मेरे अजीजों इसको पता भी था कि आज मेरे उस्ताद ने उठाए जाना है, इसको पता था कि मेरे आज उस्ताद ने चले जाना है। इसको नबी कह रहे हैं, दूसरे नबी कह रहे हैं तुझे पता है तेरे उस्ताद ने आज उठाए जाना है, आज इसने आसमान पे चले जाना है। वो कहता है मुझे पता है, चुप रहो तुम लोग। लेकिन मेरे अजीज़ों वही एलीशा जाते जाते यानी उसको कहता है कि तू मुझे कसम खा, कहता है कसम मैं तुझे देता हूँ, तुझे मुझे छोड़ के ना जा। वो कहता नहीं, जब क्योंकि वक्त आ गया उसका, चला गया वो एलीशा, आतशी रात है उसके बीच में, एलिया बैठ के चला गया, और वो कहता है कि तू ना जा। कहता है कि अच्छा तू अगर जाएगा तो मुझे तो दुगना मसा दे के जाना। यहाँ पे हम देखते हैं कि इसका उस्ताद जो था उसने भी मौजज़ा किया, यानी एलिया उसी तरह का जैसे उसने मौजज़ा किया था, बाद में इसने भी उसी तरह का मौजज़ा किया था। ये वाला बच्चा जो जिंदा हुआ, हम देखते हैं पहला सलातीन 17 बाब और उसकी 21 आयत में, क्योंकि खुदा अपने नबियों को जाहिर करता है, खुदा अपने नबियों की ज़िंदगी में मौजज़ात को जाहिर करता है, मौजज़े रूनमा करता है, ताकि लोग तस्दीक कर सके कि ये मेरे लोग हैं। हालेलुया जी। देखेंगे पहला सलातीन उसका 17वां बाब 21 आयत में, और उसने अपने आप को 3 बार लड़के पर पसार कर खुदावन से फरियाद की और कहा, ऐ खुदावन मेरे खुदा, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि इस लड़के की जान इसमें फिर आ जाए। और खुदावंद ने एलिया की फरियाद सुनी और लड़के की जान उसमें फिर आ गई और वो जी उठा। तब एलिया उस लड़के को उठाकर बाला खाना पर से नीचे घर के अंदर ले गया और उसे उसकी माँ के सुपुर्द किया। और एलिया ने कहा, देख तेरा बेटा जीता है। हालेलुया। एलिया ने यहाँ पे कहा तेरा बेटा जीता है, यानी यहाँ पे एलीशा ने 2 बार उस पर पसारा, 2 बार उस पर साया डाला, 2 बार उस पर पसारा गया, लेकिन एलिया यहाँ पे 3 बार पसारा।
यानी दुगना मसा मांगा था ना उसने। तो यहाँ पे एलिया को 3 बार उस पर पसारना पड़ा, उस पर यानी कहता है कि लड़के पर वो कितनी बार, 3 बार लड़के पर पसार कर खुदावन से फरियाद की और बच्चा क्या हो गया, जीती जान हो गया, उसमें जान आ गई और वो जिंदा हो गया। खुदा से फरियाद की और बच्चा जिंदा हो गया। और जो एलीशा था उसने 2 बार पसारा था और वो बच्चा जिंदा हो गया था। इसी तरह मेरे अजीजों, खुदा अपने नबियों को सच्चा साबित करने के लिए उनकी जिंदगी में मोज़े दिखाता है, रूनुमा करता है। और एलिया की जिंदगी में यानी यहाँ पे इसका उस्ताद था, एलीशा का ये उस्ताद था जो इसकी जिंदगी में मोज़ा यहाँ पे हुआ, वही काम कर रहा है, उसके नक्शे कदम पे चल रहा है, एलिया के नक्शे कदम पे चल रहा है। यहाँ पे हम जब देखते हैं कि एलिया के नक्शे कदम पे एलीशा चला और उसने वहाँ पे उसी तरह ही मोज़ा हुआ, उसी तरह ही उस लड़के को जिंदा किया और यहाँ पे भी इसने जिंदा किया। और इसी तरह यीशु मसीह ने भी लाजर को क्या किया जी, जिंदा किया और 5000 को रोटी खिलाई। लेकिन मेरे जो लोग रोटियां खा के सिर्फ रोटियां के पीछे आते थे, ना कि मोज़े देखने आते थे, ना कि शिफा पाने आते थे, ना कि बरकत पाने के लिए आते थे। वो लड़का मर गया था लेकिन वो जिंदा हो गया। और एलीशा ने एलिया ने 3 बार उस पर पसारा और एलीशा ने 2 बार पसारा और 7 बच्चे ने छींके मारी, 7 बार छींका। और 7 का मतलब क्या है, अदद क्या है, कामलियत का अदद है, खुदा का अदद है, खुदा कामिल है। और इसी तरह उस बच्चे ने आंखें खोल दी, जिंदा हो गया, उसने उसकी माँ को दे दिया, माँ खुश हो गई और उसको सरनगू हुई कि मेरा बच्चा जिंदा हो गया है। और मेरे अजीजों, हम यीशु मसीह की पोशाक से लोगों ने शिफा पाई। वो एक औरत थी जिसने 12 साल से खून जारी था, उसने भी शिफा पाई, लेकिन उसके अलावा भी लोगों ने शिफा पाई है, इसके अलावा भी लोगों ने शिफा पाई है। वो तो एक हमें नजर आता है कि एक औरत ने 12 साल से उसका खून जारी था, उसने शिफा पाई थी। लेकिन उससे पहले हम देखते 14वीं आयत में, देखते मत्ती की इंजील 14वां बाब और उसकी 34 और 36 आयत में, क्योंकि यहाँ पे और लोगों ने भी शिफा पाई है, सिर्फ उसी ने नहीं। यहाँ पे हम देखते हैं खुदा के कलाम में मत्ती की इंजील और उसका 14वां बाब और उसकी हम 34 से 36 आयत को देखेंगे। जी आगे जी नजर लिखा है, वो पार जाकर गरसीनिया के इलाका में पहुँचे और वहाँ के लोगों ने उसे पहचान कर उससे सारे गिरदे नौ में ख़बर पहुंची और सब बीमारों को उसके पास लाए और वो उसकी मिन्नत करने लगे कि उसकी पोशाक का किनारा ही छू लें, और जितनों ने छुआ वो अच्छे हो गए। यानी मेरे अज़ीज़ों, इसी तरह जो कि पतरस का जो जैसे पतरस रसूल का जो उस्ताद है यीशु मसीह जो है, उसकी कुदरत यानी उसकी पोशाक में, कपड़ों में शिफा थी, कपड़ों में शिफा थी। यानी पोशाक को छुआ, उस इलाके के जितने भी डॉक्टर थे या हकीम थे उस वक़्त के, उनको छुट्टी मिल गई मेरे अज़ीज़ों, छुट्टी दी गई। वो छुट्टियों में बेचारे चले गए, क्योंकि वहाँ पे लोग यीशु की सिर्फ पोशाक छूने से ही क्या पा रहे थे जी, शिफा पा रहे थे। तबीब आज़म आ गया था वहाँ पे उस इलाके में। उस इलाके में जब वहाँ पे आ गया, लोगों ने मिन्नत की, क्या यीशु मेहरबानी करके अपनी पोशाक हमें छूने दे, अपने कपड़ों को छू लेने दे, ताकि हम क्या पाले जी, शिफा पाले। इसी तरह मेरे अजीज़ों, हम शुक्रगुजार हैं खुदा का, हम शुक्र करते हैं। और मेरे अजीज़ों, इसी तरह मेरे अजीज़ों, आज हमें इस बात को देखना है, सेहत और सेहत का तजर्बा हर एक को होना चाहिए, मौज़े का तजर्बा हर एक की ज़िंदगी में होना चाहिए, मौज़े का तजर्बा हर एक की ज़िंदगी में हो, ताकि लोगों की ज़िंदगी में बरकत पा सके। और मेरे अजीज़ों, इसी तरह हमें इस बात को समझने की ज़रूरत है। मेरे अजीज़ों, एक दफ़ा का वाक़या है कि एक मेरे पास लड़का काम करता था, तो उसकी सिस्टर बीमार थी, तो उसने मुझे कहा कि मेरे घर में आएँ, दुआ करें। तो वो गैर मसीह था, तो मैंने कहा, मैंने मुनासिब नहीं समझा जाना, मैंने कहा नहीं, मेरे पास टाइम नहीं है, मैं नहीं जाऊंगा। तो
آپ بتا دیں مسئلہ کیا؟ کہتے جی ایسے سے میری سسٹر بدرو گرفتہ ہے، اسے تکلیف ہے، پریشان ہے، اس کی شادی بھی نہیں ہوتی اور اسی وجہ سے لوگ کوئی رشتہ بھی نہیں دیتے، نہیں کچھ ہوتا۔ تو وہ لڑکا میرے پاس ڈیوٹی کرتا تھا، میرے پاس تھا، شاگرد تھا، میں نے اس کو کام بھی سکھایا، ابھی وہ ایئر فورس میں ڈیوٹی کرتا ہے۔ تو اسی طرح میرے عزیزو، خدا نے جب مجھے حکمت دی، مجھے بتایا، تو میرے عزیزو میں خود نہیں گیا اس کے گھر میں، تو میری جیب میں ایک رومال تھا، تو میں نے اپنا ایک رومال اس کو دے دیا۔ تو میں نے کہا جاؤ یہ لے جاؤ رومال اور جا کے اس کی چرپائی پہ اس کو دے دینا، بچی کے بستر پہ رکھ دو، اس کو دے دو، بس رومال دے دو۔ اور وہ جب رومال دے دیا تو میرے عزیزو خدا کا شکر کرتے ہیں کہ خدا کے نام کو جلال ملے اور وہ بچی نے شفا پائی، یعنی وہ ایک رومال دینے سے اس بچی نے شفا پا لی۔ تو اسی طرح میرے عزیزو آپ کی زندگی میں خدا کی قدرت ہونی چاہیے، آپ کے کپڑوں میں قدرت ہونی چاہیے، آپ کے بدن سے خدا کی قدرت ظاہر ہونی چاہیے، آپ کے بدن سے خدا کا جلال ظاہر ہونا چاہیے۔ اور میرے عزیزو آج شکر، بعد میں اس کے خاندان نے دعوت کی، بلایا، کہتے نہیں جی لازمی آپ ہمارے گھر میں آئیں۔ تو میں اور میری مسز گئے، ہم نے جا کے ان کے گھر میں دعا کی اور ان کے پورے خاندان کو دعا دی اور تیل مسا کر کے دیا۔ انہیں کہا کہ اپنے گھر میں سلیب لگائیں، اپنے چوکٹوں پر سلیب لگائیں، اور ان کو دی۔ اور یعنی میرے عزیزو آج تک وہ بچی، شکر ہے خدا کا، ٹھیک ہے، اس کی شادی بھی ہوگی، اس کے آگے بچے بھی ہو گئے ہیں۔ لیکن میرے عزیزو یہ معجزہ کس نے کیا؟ خداوند نے کیا، میں نے نہیں کیا، میری کوئی قدرت نہیں، میرے پاس کچھ نہیں ہے، بلکہ ایک میں نے اپنی جیب سے رومال نکال کے، ایک ایسے رومال نکال کے میں نے اس کو دے دیا۔ میں نے کہا یہ رومال لے جاؤ تاکہ خداوند آپ کو شفا دے گا اور برکت دے گا، اور خداوند کے نام کو جلال ملے، اس کے نام کی قدرت ہو کہ یہ ساری کی ساری شفا اس کو مل گئی۔ اور اسی طرح میرے عزیزو خداوند آپ کو برکت دے، آپ سب کی سلامتی ہو۔ باقی کے ہم حصے کو دوبارہ میں اس کو شیئر کروں گا آگے کلام کو، تاکہ آپ کی زندگی میں خدا جلال کو ظاہر کرے۔ مسیح یسوع میں آپ سب کی سلامتی ہو، آمین۔